لاہور میں پاکستان عوامی تحریک ناصر باغ کے جلسے میں جہاں مرد کارکن بڑی تعداد میں شریک ہوئے، وہیں خواتین کارکن بھی پیچھے نہ رہی، بارش میں بھی ڈٹی رہی اور اپنے قائد کی تقریر بھی سنی۔ یہ تو صرف ڈاکٹر عبد القادری کا استقبال تھا، ابھی ڈاکٹر عبد القادری اگر قصاص کی جو سیکنڈ تحریک فیز شروع کرنے جا رہے ہیں اس میں ہمیں پاکستان ایک نیا اور بدلتا ہوا پاکستان صاف نظر آ رہا ہے۔ پیغام دیا جا سکے عدلیہ کو بھی کہ ہم انصاف کے لیے سڑکوں پر پرامن طریقے سے موجود ہیں، ہمیں انصاف دیا جائے۔ جلسے میں خواتین، بچوں اور طالبات کی بڑی تعداد نے شرکت کی، انہوں نے پلیکارڈز بھی اٹھا رکھے تھے جن پر شہدائے ماڈل ٹاؤن کے لیے انصاف کے مطالبات درج تھے۔